ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مدى الفجر حمد يا قاصد نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے آپ کی مینشن کے پیسے کی کتنی ہوتی ہے وہ بھی فرش کرتی ہے آپ کی صحت کو تازہ دودھ ہے جی اگر آپ آئی ٹی کے کام میں جو کہ یہ بہت زبردست انڈیکیٹر ہے جو جے ڈی سی فاؤنڈیشن نے لیا خاص طور پہ اور ہم دیکھ رہے ہیں اس فیلڈ میں بے روزگاری کا عالم کورس کمپلیٹ ہونے کے بعد بھی آپ لوگوں نے اس کام کو کم سے کم وقت لینا ہے اور وقت دے کر اس کو اور زیادہ اپنے ایکسلنس کی طرف جانا ہے آپ تو امید یہ کرتا ہوں ان شاء اللہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور جے ڈی سی اور ظفر بھائی کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے یہ پروگرام کو شیئر کیا اور آج الحمد للہ کافی سارے اسٹوڈینٹ یہاں سے سیکھ کر نکل رہے ہیں اور ارننگ کر رہے ہیں الحمد للہ ہمارے پاس As you all know, we are gathered here to celebrate 76 independence on our 49th Pakistan. This is the most important day in the history of our beloved country. Our beloved country was granted independence from the Hindus and the British. آپ نے کبھی کوئی بھی گن وہ بچہ بن سکتا ہے جو اپنے گھر کو ان کا سکتا ہے میرے گاڑی اٹھا سکتا ہے اور ہو سکتا ہے آپ نے کوئی ایسا بھی ہو جو کل ہمارا پاس کر کے ایک اور ہی آئی سی کہیں کھول رہا ہوں تو یہ عزم آپ نے خود کرنا ہے اور ہم کو جو شہر دینا ہے آج آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ مل گئے بہت سے لوگ ہو سکتے ہیں سرٹیفکیٹ کو بچا کے رکھ کے اور آج سے 10 سال بعد اٹھا کے دیکھیں تو ویسے ہی رکھا ہو لیکن ایسا نہ کریے گا ان ٹیچر کی بہت محنت ہے آپ کو آج آپ یہاں بیٹھے ہیں آج آپ ایک سرٹیفکیٹ آپ کے ہاتھ میں آیا ہے آپ کے پاس آئی ڈی اور آئے گا کہ میں اتنے لاکھ ڈالر لگاؤں یا اتنے ہزار لگاؤں یا میں بھی کسی کو کچھ سکھاؤں یہ جو آئی ڈی آپ کے ذہن میں آیا نا کہ میں کسی کو کچھ سکھاؤں گا یا میں کسی کی مدد کر دوں اس سے گول میں کنورٹ کرنا بہت ضروری ہے آپ نے ایک تیاری کی ہوگی اس کے بعد ہی جا کر پھر آپ کو اس سرٹیفکیٹ ملا ہے اس طرح سوچیں گے کہ آپ نے کورس کر لیا اور آپ کو سرٹیفکیٹ ویسے ہی دے دیا تو ہمارا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم کیبل سرٹیفکیٹ اس طرح سے ہی دے دیں بلکہ مارکیٹ میں جو آپ لوگ جائیں وہ اپنی قابلیت کے ساتھ جے ڈی سی آئی ڈی سی کا نام بھی روشن